अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं क्यू न्यूज। इस व्लॉग में कुछ अहम जो बातें करेंगे वो आपको बताता चलूं कि हम लोग इस हैकर के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इस हैकर ने जो इस वक्त एक नया इंकशाफ किया है और बहुत ही जबरदस्त किस्म का, जिससे बड़ी साजिश और बड़ी चीजें खुलकर सामने आई हैं। और दूसरा किसानों के हवाले से बात करेंगे कि किसानों का धरना चल रहा है इस वक्त। राना सनाउल्लाह साहब जो है वहां पे फंस चुके हैं, और कुछ मरियम नवाज के हवाले से भी बातें करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं हम लोग हैकर के बारे में, क्योंकि इस हैकर ने जो नई किस्त जारी की है वो बताया उसने कि दो इस्लामी मुल्क हैं, एक छोटा मुल्क है और एक बड़ा मुल्क है। छोटे मुल्क ने राब्ता किया है बड़े मुल्क के साथ, और छोटे मुल्क ने इसराइल में राब्ता किया है, और इसने छोटे मुल्क ने यानी कि छोटे मुल्क ने इस बड़े मुल्क को वहां से इसराइल से एक सॉफ्टवेयर लेके दिया है। तो ये सबसे अहम जो जरूरी चीज है कि ये दोनों इस्लामी मुल्क हैं। इसके सरबराह जो है यानी कि छोटे मुल्क की जो सरबराह है वो एक खातून है। इससे इशारा तो आप समझ गए होंगे कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूं। जी हां, बांग्लादेश की तरफ। बांग्लादेश की जो खातून अव्वल हैं हसीना वाजिद, वाज़े तौर पर आपको बताता चलूं कि इसका कहने का मकसद यह है कि बांग्लादेश ने सॉफ्टवेयर लेकर पाकिस्तान को दिया है, और यह सॉफ्टवेयर इसराइल से लिया गया है, और ये जितनी भी ऑडियोज हैं ये सब उसी के जरिए लीक हो रही हैं। और ये ऑडियोज किसी कैमरे के जरिए नहीं ली, या किसी जो है किसी भी यानी कि माइक्रोफोन के जरिए या किसी आले के जरिए नहीं ली गई हैं। ये ली गई हैं एक सॉफ्टवेयर के जरिए, क्योंकि ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो मोबाइल में इंस्टॉल हो जाता है तो हैकर जो है इसका इस्तेमाल किसी भी जगह किसी भी तरीके से कर सकता है। ये जब पेजेस सॉफ्टवेयर मोबाइल में इंस्टॉल हो जाता है तो ये सारा सिस्टम हैक कर देता है। और ये इजरायली सॉफ्टवेयर जो है ये बहुत ही खतरनाक चीज है। वैसे तो मोबाइल के बहुत सारे फायदे भी हैं और नुकसान तो आपके सामने निकल रहे हैं कि अब ये हैकर जो है, क्योंकि जब सादा मोबाइल हुआ करता था 32-33, वो याद है कि वो 3310 फलाना टमकाना, तो उससे ये चीजें नहीं हुआ करती थी। लेकिन अब ये जो टच मोबाइल आ गए हैं इसके अंदर सब नेट सिस्टम है, पूरी यानी कि चीजें हमारी सब ऑनलाइन चल रही हैं, तो वो कुछ भी कर जाते हैं। इसमें हैकर जो है वो बहुत आगे चले गए। हमारी सोच है, हम लोग वहां तक सोच भी नहीं सकते कि वो क्या कुछ कर सकते हैं। इससे हैकर चलो जो भी कुछ कर रहा है सो कर रहा है। लोग तो हैकर के बारे में दुआएं भी कर रहे हैं, क्योंकि हैकर ने बहुत ही ऐसी सारी चीजें जो हैं वो खोल के सामने रख दी हैं कि जो पहले बंद कमरों में हुआ करती थी। तो इन बंद कमरों के बारे में भी, इन बंद कमरों के बारे में मैं कुछ बाद में इस पर डिस्कस करता हूं। लेकिन पहले ये हैकर से जो हमें नुकसान हो रहे हैं और फायदे हो रहे हैं इसका आपको बताता चलूं कि हम देखेंगे टेक्नोलॉजी कितनी आगे निकल चुकी है, और पाकिस्तान सिर्फ आटे की लाइनों में लगा हुआ है। तो यहाँ के रोड्स जो हैं वो ही कंप्लीट होने का नाम नहीं ले रहे हैं। हुक्मरान जो हैं वो ठेके दे रहे हैं ठेकेदारों को, और वो ठेकेदार जो हैं रोडों को मुकम्मल ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ये हम लोग सिर्फ इन्हीं जगहों पर फंसे हुए हैं कि इधर से लेना है उधर से देना है, और इसका माल खाना है उसका करना है, और एक दूसरे को नीचा गिराने के चक्कर में लड़ाई झगड़ों में मुल्क का किसी को ख्याल नहीं है। मुल्क जाता है बाहर में जाता है तो जाए, लेकिन मेरी सीट बचनी चाहिए, ये सिस्टम चल रहा है यहाँ पे। अब ये है कि हम लोग अगर किसी जज के बारे में बात करते हैं तो एकदम से तौहीन अदालत लग जाता है। अगर किसी और ताकतवर इदारे के बारे में हल्की सी बात करते हैं तो हमें उठा लिया जाता है, और अगर हम एकदम से किसी यानी कि वजीर या किसी ऐसे आला हुकाम के बारे में बात करते हैं या उनको देखते हैं तो हम पे तौहीन अदालत और हमारे ऊपर कार्रवाइयां शुरू हो जाती हैं। लेकिन अब ये मीडिया के दौर में ये है कि सब लोग सुनते हैं देखते हैं, और क्योंकि इस वक्त जो अहम बात है जो सोचने वाली है, हुक्मरान इस तरफ नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं कि ये हुकूमत सदा नहीं रहनी है। यहाँ पे पता नहीं कितने कितने लोग हैं, कितने बड़े बड़े बादशाह हैं, ऐसे ऐसे वो बातें किया करते थे, और इतनी इतनी उन्होंने बड़ी बड़ी हुक्मरानी है और बड़ी बड़ी सल्तनतें बनाई हैं, लेकिन सब मिटकर खाक हो गया है। और ये जबरदस्ती की हुकूमत बनाई हुई 22 करोड़ अवाम पर
صرف الیکشن نہیں کروا رہے. الیکشن اگر دیتے ہیں تو الیکشن آج دے دیں, کل دے دیں, لیکن اب یہ کیا سوچتے ہیں کہ الیکشن ہوں گے ہی نہیں. آخرکار یہ بھی ختم ہو جانا ہے. 5 مہینے 10 مہینے سال بعد ان کی حکومت ختم ہو جانی ہے, کیونکہ الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں. تو پھر یہ کیوں نہیں الیکشن کرواتے, ملک کو کسی اچھی جگہ پہ کیوں نہیں لے کے جاتے, اس سارے سسٹم کو جوڑ کے اکٹھا کیوں نہیں کرتے. رجیم چینج جو ہو گیا ہے تو اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ اب اس حکومت میں اتنی اتحادی جماعتیں ہیں, اور پیچھے سے رجیم چینج جو حکومت لانے والی ہے وہ بھی ہیں. تو اس میں حکومت ایک ہاتھ میں نہیں ہے, اس لیے اس حکومت کی طبیعت کہہ لیں گے خراب رہتی ہے. پچھلے بھی لوگ میں بھی کہا تھا کہ عمران خان کی ٹیم کا جو 12واں کھلاڑی ہے, اور وہ مریم نواز اپنے چاچا شہباز شریف صاحب سے کہہ رہی ہیں کہ میں نے ابو سے بھی بات کی ہے, اور 6 ماہ کی محنت ہے اس ڈیل پر. میں ان کے ابو سے بھی یہی کہا ہے کہ آپ بھی اس معاملے میں کچھ نہ کہیں, تو کوئی مسئلہ کریٹ نہ کریں, اور یہ ڈیل ہونے دیں کہ وہ پرویز مشرف کو یہاں پہ لائیں اور اس کا علاج کروائیں. کیونکہ جہاں تک میرا خیال ہے اس آڈیو کا مقصد اتنا ہے کہ پرویز مشرف کو لانے کا کہ قوم کا رد عمل دیکھا جائے. کیونکہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ نواز شریف کو لانے کے لیے ہے. نواز شریف کو یہاں پہ لانے سے پہلے کی کچھ چیزیں چیک کرنا چاہتے ہیں, جو کہ اب انہوں نے اسحاق ڈار کی صورت میں چیک کر لیا ہے. کیونکہ اسحاق ڈار اب یہاں پہ آئے ہیں قوم کا, یا کیونکہ اب باقی ادارے بھی تو ہیں, ان کو پہلے دیکھنا تھا کہ ان کے ساتھ کہیں وہ دھوکہ دہی نہ کر جائیں, کہیں وہ ان کو گرفتار نہ کر لیں, کیونکہ ان کی طرف بھی تو انہوں نے دیکھنا ہے. تو خیر وہ اب اس میں اب دیکھیں کہ کیا اب آگے راستے نکلتے ہیں, ان کی راہیں ہموار ہوئی ہیں, یہ کیا ہوا ہے, یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. اور اب دیکھیں کہ یہ مریم بی بی کے پاس ایسی کیا چیز ہے کہ ہر جگہ ان کی جو ہے وہ مانی جاتی ہے. کیونکہ انہوں نے پاسپورٹ کے لیے وہ کیا ہوا ہے, پاسپورٹ جو ہے ان کا اب ان کو ملنے والا ہے. کہہ لیں الیکشن کمیشن نے تو کہہ دیا ہے کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے, اور انہیں پاسپورٹ ملنے کی دیر ہے تو یہ لندن چلی جائیں گی, اور پھر دیکھیں کہ وہاں سے نواز شریف صاحب کے ساتھ بیٹھ کے آگے کیا فیصلے ہوتے ہیں. اور اب آتے ہیں کسان یونین کی طرف. رانا ثناء اللہ اس وقت بڑی مشکل میں ہے, کیونکہ جو کسانوں نے دھرنا دیا ہوا ہے اسلام آباد کے بہت حالات خراب ہیں. یہ ہمارا جو میڈیا یہ تو کچھ بھی نہیں دکھا رہا, کسانوں کے ساتھ مذاکرات ہو گئے ہیں, یہ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے, لیکن ایسا کوئی معاملات نہیں ہے. آپ اس وقت خیبر پلازا کے پاس جا کے دیکھیں, وہاں پہ کسانوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے. لیکن خیر ان کا رانا ثناء اللہ کا پتہ نہیں اب کیوں کہنا ہے کہ ان کے ساتھ مذاکرات ہو گئے ہیں, تو کسان جانے کا نام نہیں لے رہے ہیں. اگر ان کے ساتھ معاملات طے پا چکے ہوتے تو کسان چلے جاتے. اس وقت خیبر پلازا اور اس کے ارد گرد کے نواز جو ہیں وہ بہت جو ہے جگہ تنگ ہے. یہاں تک کہ اسلام آباد کے لوگوں نے ان کو کھانا پہنچانے کی کوشش کی تو وہ بھی حکومت نے کہا کہ ان کو نہیں دینا. اور کسانوں کی کیا ڈیمانڈ کیا ہے, وہ یہ ڈیمانڈ ہمارے والی ہے. یہ کسانوں کی کوئی الگ سے ڈیمانڈ نہیں ہے, یہ ہم جیسے لوگ ہیں اور ہم پہ جو ظلم و ستم ہو رہے ہیں ہم برداشت کر رہے ہیں. ان کی آمدنی کم ہے, ان سے برداشت نہیں ہوئے ہیں تو وہ آ کر بیٹھ گئے ہیں. کیا ہے جی کہ انہوں نے ٹیوب ویل چلانے ہوتے ہیں, اور وہ ٹیوب ویل میں جو بجلی کا بل آ رہا وہ اتنا زیادہ ہے کہ ان کی آمدنی سے بھی زیادہ ہے, کیونکہ اس میں فیول ایڈجسٹمنٹ اور فلانا ٹمکانا یہ وہ آپ کو دکھاؤں تو وہ بات پتہ نہیں کدھر چلی جاتی ہے. یہاں پہ ایسا ہو چکا ہے, یہاں پہ یہ جو یہاں پہ شہروں کی آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ ایسے حالات چل رہے ہیں کہ پچھلے دنوں کی بات ہے کہ ایک جو ہوتا ہے میٹر ریڈنگ والا وہ پھر رہا تھا تو لوگ اس کو کہہ رہے تھے کہ موت کا فرشتہ آ گیا. اب دیکھیں کہ موت کا فرشتہ میٹر ریڈنگ والے یعنی کہ بل ہی رہ گئے. یہاں پہ بلوں کی مد میں حکومت اتنا ظلم کر رہی ہے عوام پہ, کسان جو ہیں وہ ان کی جب وہاں سے چیز نکلتی ہے تو وہ بہت کم قیمت کی ہوتی ہے. جب وہ ڈیلروں کے آڑتیوں کے ہاتھ چڑھتی ہے تو اس کی ریٹس زیادہ سے زیادہ ہو جاتے ہیں. سپوز ایک چیز کسان نے نکالی ہے جی 1 روپے کی, آگے سے جی وہاں سے جب وہ آڑتی اٹھا کے لے کر آتا ہے وہ آگے جا کے 3 روپے کی بیچتا ہے, وہ 3 کی بیچتا ہے, وہ آگے جو ہول سیلر ہوتا ہے وہ لے کر جاتا ہے, جو تھوک کا ہوتا ہے وہ اس کو جی آگے جا کے 5 روپے کی بیچتا ہے, جو ریٹیلر ہے وہ 10 کی بیچتا ہے, اور وہ ایک والی چیز 10 گنا زیادہ میں بکتی ہے. خیر یہ چیزیں بہت لمبی ہیں, ان پہ اگر بات کرتا رہا تو بہت لمبی ہو جائے گی. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اور کائنڈلی جس دوست نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ سبسکرائب ضرور کر لیں, اور بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور دبائیں. اللہ حافظ.